آج میلے کا آخری دن ہے اور آج کی خوبصورت ترین بچی یہی ہے سکرین پہ جو آپ کو نظر آ رہی ہے. باقی سب دیکھ لیں آپ. مکمل ولاگ دیکھنے کے لیے آپ ہمارا چینل وزٹ کریں. چینل کو سبسکرائب، ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں. بہت شکریہ.